अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज गुफ्तगू करेंगे उर्दू ज़ुबान और अदब को मुरत्तब करने वाली उन मज़हबी तहरीकों के पस मंज़र या झैल में ब्रह्मो समाज की जो तहरीक है जो 19वीं सदी के हिंदुस्तान में मौजूद थी, उस हवाले से अगर हम गौर करें 18वीं सदी के हिंदुस्तान पर, जब मुगलिया सल्तनत कमज़ोर हो रही थी, ज़वाल पजीर हो रही थी, तो माशरती इंतशार बड़ी तेज़ी के साथ हिंदुस्तान में फैल रहा था। इसके ख़िलाफ़ ज़ाहिर है कि हिंदू और मुसलमान दोनों में एक तशवीश पाई जाती थी और दोनों सतह पर एक रद्द अमल था उस तीसरी क़ुव्वत के ख़िलाफ़ जो लिसानी और मजहबी और माशरती और सक़ाफ़ती एतबार से इन दोनों कौमों से मुख्तलिफ थी, जो तिजारत की गर्ज़ से यहाँ आए थे और फिर यहाँ वो तिजारत करते करते हुकूमत के बारे में सोचने लगे और इस हवाले से उनकी पॉलिसियाँ जो थी वो सामने आईं। इससे पहले, अंग्रेज़ों की आमद से पहले, मेरा मतलब है कि यहाँ पर जो हिंदू और मुसलमानों का एक इम्तिज़ाजी कल्चर परवान चढ़ रहा था। मुग़लों ने जिस अंदाज से यहाँ अपनी सियासी हिकमत अमली अपनाए रखी, उसमें हिंदू और मुसलमान एक दूसरे के खासे करीब आ गए थे और ये जो क़ुर्बत थी ये दोनों तरफ से थी। हिंदुओं ने मुसलमानों की फ़ारसी अरबी ज़ुबान सीखी, सूफिया की किताबें पढ़ी, कुरान हकीम पढ़ा, फ़िक़्ह पढ़ी और बहुत सारे इंतज़ामी उमूर जो दरबार के साथ वाबस्ता से उनमें अच्छे ओहदों पर भी फाइज़ रहे। बहुत सारी जंगों के सिपह सालार भी हिंदू हुए जो मुग़लों की तरफ से तक़र्रुर उनका किया गया था। तो इस तरह हिंदू और मुसलमान एक दूसरे के खासे करीब थे। लेकिन जब अंग्रेज़ आए और अंग्रेज़ों की आमद ने इन दोनों को अलग अलग किया, तो दोनों के अंदर अलग अलग एहसास जो था इस कल्चर की ज़ुबूं हाली का और मुग़ल सल्तनत की गिरावट का, तो दोनों कौमों के यहाँ मुख्तलिफ रद्द-ए-अमल हमें नज़र आता है। मुसलमान जो हैं वो अस्करी ताकत का इस्तेमाल करते हैं अंग्रेज़ों को रद्द करने के लिए, जिसके नतीजे में 1757 में जंग पलासी हुई, जंग बक्सर हुई, फिर मैसूर की रियासत में टीपू सुल्तान ने अंग्रेज़ों को ख़ासा मुश्किल वक्त दिया और फिर अंग्रेज़ जो थे अब वो वस्ती हिंदुस्तान और पंजाब और सिंध के इलाक़ों को फ़तह करने के लिए तैयार खड़े थे। और इस 19वीं सदी के हिंदुस्तान में हिंदुओं ने मुक़ावमत कम तरीन की जो पॉलिसी थी वो अपनाई और अपनी कौम को या तो माज़ी में जाकर अपनी तहज़ीब और तमद्दुन तलाश करके अपनी अलग शनाख्त कायम करने की कोशिश की, जिस हवाले से एक तहरीक शुरू हुई जिसको हम आर्य समाज कहते हैं और जिसकी बुनियाद गुज़ार दयानंद सरस्वती है। और इसके बिल्कुल बरक्स एक और तहरीक जो हमें हिंदुओं के यहाँ नज़र आती है वो है ब्रह्मो समाज की तहरीक, और जिसकी आगाज़ या जिसकी बुनियाद जो है वो राजा राम मोहन राय ने रखी, जिसका ताल्लुक़ बंगाल की सरज़मीन से था। और बंगाल की सरज़मीन से ताल्लुक़ रखने वाले राजा राम मोहन राय ने तमाम मज़ाहिब का मुताला किया, मुसलमानों की किताबों का, बुद्ध मत की किताबों का, संस्कृत का, हिंदुइज़्म का और ईसाइयत का, और उनका जो रहन सहन था ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से वो बिल्कुल मुसलमानों जैसा था। लेकिन तमाम उम्र उन्होंने ज़ुन्नार भी पहने रखी और चर्च में जाकर वो खुदा की इबादत भी किया करते थे। तो इस तरह एक लिबरल या सेकुलर रवैया हमें राजा राम मोहन राय के यहाँ नज़र आता है और इसी की वो तलकीन कर रहे थे। राजा राम मोहन राय की सबसे बड़ी जो जद्दोजहद है वो हिंदू माशरे के अंदर मौजूद तवहमात और फरसूदा जो रवायात हैं उनके ख़ात्मा करना था। मसलन उन्होंने सती की रस्म के ख़िलाफ़ पूरा एक जिहाद किया और ऐसे क़वानीन अंग्रेज़ हुकूमत से मंजूर करवाने में कामयाब हुए जिसमें औरतों को सती करने से मना किया गया था। फिर इसी तरह उन्होंने सहाफ़त के मैदान में अपना एक बुनियादी किरदार अदा किया। अगर हम देखें सहाफ़त की तारीख़ को, तो पहला बंगाली अखबार जो है वो राजा राम मोहन राय ने ही शुरू किया था, जिसका नाम था संबद कम्बोदी। इसी तरह फ़ारसी का अखबार मिरतुल अखबार जो है वो भी उन्हीं की काविशों से शुरू हुआ, जिसमें उन्होंने खालिसतन एक हिंदुस्तानी नुक्ता नज़र सामने लेकर आए और अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ एक मज़हमती रवैया जो है
وہ ہمیں پہلی دفعہ صحافت میں راجہ رام موہن رائے کے ہاں ہی نظر آتا ہے۔ اور 1823 میں جب لارڈ ایم ہرسٹ نے اورینٹل لرننگز کے حوالے سے اپنی سفارشات پیش کیں تو ان کو باقاعدہ طور پر انگریز حکومت کو کنونس کرنے کی کوشش کی کہ اینگلو ہندو مدرسہ بنگال میں قائم کیا جائے، جس کے اندر لوگوں کو صرف لسانی موضوعات اور مابعد الطبیات پر تعلیم نہ دی جائے بلکہ ان کو جدید علوم پڑھائے جائیں، فزکس، کیمسٹری، بیالوجی، ایٹانومی، میتھمیٹکس اور اس طرح کے علوم جو ترقی کا باعث بن سکتے ہیں اور لوگوں کو روشن خیال بنا سکتے ہیں، فرسودہ روایات سے دور لے جا سکتے ہیں۔ ایسے علوم کی ہندوستانی قوم کو ضرورت ہے، نہ کہ ہمیں لنگوسٹکس کے ان مختلف جہات کو یا مابعد الطبیات کو پڑھنے کی ضرورت ہے۔ اس کو وہ کسی حد تک قائل کرنے میں کامیاب بھی ہوئے۔ راجہ رام موہن رائے جو ہیں انہوں نے 16 سال کی عمر میں ایک کتاب تحفۃ الموحدین بھی لکھی جو فارسی میں تھی، اور اس کا دباچہ جو تھا غالباً عربی میں تھی، اور اس کا دباچہ جو تھا وہ فارسی میں قلم بند کیا گیا تھا۔ ایک مختلف جہات کا آدمی جو جدیدیت کو اپنانے میں اور فرسودہ روایات کو ریجیکٹ کرنے میں یا ان کا استرداد کرنے میں ہمہ وقت ہمیں نظر آتا ہے۔ اس مقصد کے لیے اس نے ایک آتمیہ سبھا کے نام سے انجمن بھی بنائی۔ آتمیہ سبھا کی اس انجمن نے مختلف مذاکرے اور کانفرنسز اور جو اسٹڈی سرکلز وہ کیے، اور جس کے نتیجے میں ان کے ساتھ بہت اس دور کے جو پڑھے لکھے لوگ تھے وہ شامل ہوئے، اور جیسے مہارشی دوارکا ناتھ ٹیگور ان کے ساتھ شامل ہو گئے، پھر اسی طرح برج نارائن سین ہے، برج موہن موزمدار ہیں، وہ سارے ان کے ساتھ شامل ہوتے چلے گئے۔ پھر بعد ازاں جب بہادر شاہ ثانی نے ان کو ہندوستان کی طرف سے ایمبیسڈر بنا کر انگلستان بھیجا، تو اس کے بعد پھر اس جو ان کی تحریک تھی جو شروع میں آتمیہ سبھا تھی اور 1828 میں وہ برہمو سماج میں تبدیل ہو گئی، اور اس کے پہلے جو سیکرٹری تھے وہ تارا چند چکرورتی تھے۔ بعد ازاں اس تحریک کو دویندر ناتھ ٹیگور نے اور کیشو چندر سین نے آگے بڑھایا، اور کیشو چندر سین کے حوالے سے یہ بھی کہا گیا آگے جا کر کہ وہ تبلیغ تو بڑی جدیدیت کی کرتے تھے اور فرسودہ روایات کے بالکل خلاف تھے، اور سائنس اور جدید فلسفے کی باتیں کرتے تھے، لیکن عملی سطح پر انہوں نے جب اپنے بچوں کی شادی کی تو وہ تمام روایات ہندو سوسائٹی کے اندر یا معاشرے کے اندر موجود تھی، ان کو انہوں نے اپنایا یا پریکٹس کی اپنے بچوں کو۔ تو ان کے جو دوست تھے ایک آنند موہن بوس، وہ ان سے خاصے ناراض ہو گئے، اور اس تحریک کے اندر ایک طرح کا ایک مخالفت یا ایک جسے آپ کہتے ہیں تفریق وہ بھی پیدا ہوئی۔ لیکن جنوبی ہند میں بھی اس کے اثرات محسوس کیے گئے، بنگال سے ہٹ کر بھی، اور وہاں پر دویندرا ناڈے غالباً نام ہے، اور سیاستدان تھے، اور انہوں نے بھی اس کو اپنایا، اور پرارتھنا سماج اور سوشل کانفرنسز کے ذریعے جو پڑھی لکھی ہندو کمیونٹی تھی ان کو یہ احساس دلایا کہ ہمیں اپنے معاشرے کو بہتر بنانا ہے اور آگے کی طرف لے کر جانا ہے۔ تو اس ضمن میں دکن سبھا اور اس طرح کی تحریکیں جو تھیں وہ ہمیں جنوبی ہند کے اندر بھی نظر آتی ہیں، اور آگے جا کر یہ تحریک جو ہے وہ باقی تحریکوں کے اوپر اثر انداز ہوتی ہے۔ لالا رام موہن رائے کی برہمو سماج کی جو تحریک ہے، اس نے ہندو معاشرے کی فرسودہ روایات کو ختم کرنے کی کوشش کی، اور ان چیزوں کے خلاف اپنی آواز بلند کی جو اس ہندوستانی معاشرے کو پیچھے کی طرف لے کر جا رہے تھے، اور جدیدیت کی طرف قدم اٹھانے پر اس قوم کو آمادہ کیا۔ تو اس حوالے سے ان کی بڑی اہمیت ہے۔ صحافت کا میدان ہو، سماج ہو، سیاست ہو، اس پر ہمیں راجہ رام موہن رائے کے اثرات جو ہیں وہ نظر آتے ہیں، اور یہی وہ فکر تھی جو آگے جا کر سر سید احمد خان کی علی گڑھ تحریک میں بھی ہمیں نظر آتی ہے، اور سر سید احمد خان
اس جدیدیت کی اس بنیاد کو جو رام موہن رائے نے رکھی تھی وہ آگے بڑھاتے ہیں، اور ہمیں جدید ہندوستان اور نئی تعلیم اور نئے جو جہاد تھیں اور نئے فلاسفیز تھیں ان سے اس قوم کو متعارف کروانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس تحریک نے آگے چل کر چونکہ اپنے اثرات مرتب کیے، اس حوالے سے خاصی اہم ہے۔ آج کی ویڈیو میں ہم نے راجہ رام موہن رائے کے ان تصورات کو اور ان کی خدمات کو اور ان کی تحریک کا ایک مختصر جائزہ آپ کے سامنے رکھا۔ آئندہ ہم کسی ویڈیو میں آریہ سماج پر گفتگو کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت۔